सोचिए एक ऐसा मंजर जब ज़मीन ने अपना पानी उगल दिया हो और आसमान के दहाने खोल दिए गए हों, जब दुनिया के सबसे ऊंचे पहाड़ भी इंसान को ना बचा सकें। सोचिए आप अपने ही बच्चों को, अपने ही भाइयों को, अपने ही पड़ोसियों को पुकारते रहें और वो आपको पागल समझकर हंसने लगें। सोचिए आप इन्हें आने वाले ख़तरे से इतना डराएं कि आपकी ज़ुबान थक जाए, लेकिन वो आपकी एक बात ना माने। सोचिए ज़रा, आपकी सारी मेहनत, आपकी सारी दुआएं, आपका सारा गम सिर्फ इस बात पर है कि इन्हें बचा लें, मगर वो ख़ुद ही अपनी तबाही का फ़ैसला कर लें। यही वजह है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कहानी सिर्फ़ एक पैगंबर और एक कश्ती की कहानी नहीं है। ये इंसान की ज़िद, खुदा की रहमत और एक ऐसी आजमाइश की दास्तान है जिसमें पूरी इंसानियत का सवालिया था। आज की इस वीडियो में हम इस अजीम दास्तान के गहरे समंदर में उतरेंगे, जहां 950 साल की मेहनत का अंजाम एक ऐसे तूफ़ान ने दिया जो दुनिया की तारीख हमेशा के लिए बदल कर रख। आज हम तारीख के उस दौर में चलेंगे जब इंसान ने पहली बार अल्लाह को भुलाकर बुतों के सामने सर झुकाया, और फिर देखेंगे कि कैसे अल्लाह का अजाब एक ऐसे अजीम तूफ़ान की शक्ल में आया जिसकी मिसाल तारीख में नहीं मिलती। तख्लीक आदम के बाद इंसानियत का सफ़र शुरू हुआ। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा के कदमों से आबादी फैली, नस्लें बढ़ीं, इल्म बढ़ा, लोग फैलते गए और आबादियाँ बस्तियों में बदल गईं। वक्त का पहिया घूमता रहा। कई सदियों तक इंसान सिर्फ एक अल्लाह की ही इबादत करता रहा। सही बुखारी की हदीस के मुताबिक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के दरमियान 10 करन, 10 सदियाँ यानी 1000 साल का तवील अरसा गुजरा। 10 पूरी सदियों में इंसान ने तरक्की की, इल्म हासिल किया, मगर एक बड़ी कीमत पर। वो अपने आगाज़, अपने खालिक को भूलता चला गया। अब वो दौर आ गया जब नेक और सालिहा लोग जो अल्लाह की इबादत करते थे फौत हो गए। इनकी यादें लोगों के दिलों में ज़िंदा रहीं। गम और अकीदत के जज्बात ने एक अजीब शक्ल इख्तियार की। लोगों ने कहा, हमारे ये बुज़ुर्ग हमें बहुत अच्छे लगते थे, हम इन्हें कैसे भूलें। फिर शैतान ने एक नई चाल चली जिसने इंसानियत का रुख मोड़ दिया और उनके दिमाग में डाल दिया कि इनकी तस्वीरें बना दें। उन लोगों ने कहा, आओ इनकी तस्वीरें बनाकर रख लें ताकि हमें इनकी याद आती रहे और इनकी तस्वीरें देखकर हम इन जैसे नेक बनने की कोशिश करें। अब सुनिए, यहाँ से वो संगे मील आता है जिसने पूरी इंसानियत की राह बदल दी। चंद बरस गुजर गए, फिर कुछ दहाइयाँ गुजरी। वो नस्ल गुजर गई जिन्होंने इन बुजुर्गों को देखा था। अब वो तस्वीरें दीवारों पर लटकी हुई थीं। नई नस्ल के बच्चे अपने बुजुर्गों से पूछते, बाबा ये तस्वीर किसकी है? ये हमारे एक नेक बुजुर्ग की तस्वीर है, उन्होंने हमें खुदा की बात सिखाई थी। फिर अगली नस्ल आई। अब बुजुर्ग भी ना रहे, तस्वीर तो थी लेकिन इसकी हकीकी कहानी धुंधला चुकी थी। अब लोगों ने कहा, हमने सुना है ये बुजुर्ग बहुत मुकद्दस थे, इनकी रूहें हमारी मदद करती थी, हमें इनकी पूजा करनी चाहिए। और फिर वो हुआ जिसका खदशा था। अल्लाह की पाक किताब कुरान मजीद में हमें सूरह नूह में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की अपनी ज़ुबानी वो मुकालमा सुनाती है जो उन्होंने अपनी कौम से किया। सूरह नूह आयत नंबर 23। और कौम ने एक दूसरे से कहा कि हम अपने माबूदों को हरगिज़ ना छोड़ना और ना ही वद, सवा, यगूस और यऊक और नसर को छोड़ना। ये 5 नाम वद, सवा, यगूस, यऊक, नसर कौन थे? ये वही 5 नेक और सालिह बुजुर्ग थे जिनकी तस्वीरों से लोगों ने बुत बना डाला। वक्त गुजरने के साथ साथ तस्वीरें मूर्तियों में बदल गईं, अकीदत शिर्क में तब्दील हो गई, मोहब्बत और याद रखने का जज्बा खुदा को छोड़कर बंदों की परस्तिश बन गया। इसी तारीख दौर में जब शिर्क ने माशरे की बुनियादों को खोखला कर दिया था, अदलो इंसाफ ख़त्म हो चुका था, जुल्म आम था, तो अल्लाह ताला के हुक्म से एक रोशन चिराग लेकर एक नबी मबूस हुए, और ये थे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। इन्हें भेजा गया अपनी ही कौम की तरफ जो अनगिनत बुतों के सामने सजदा रेज़ थी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने इन्हें पुकारा, ऐ मेरी कौम, बस एक अल्लाह की इबादत करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं, मैं तुम्हें एक अज़ाब अजीम से डराता हूँ। सूरह अल-मोमिनून आयत नंबर 23। मुतकब्रों ने सर उठाया, उन्होंने तंज किया, अरे हम देखते हैं कि तू हम जैसा ही एक बशर है, हमारी नज़र में तो बस वही लोग हैं जो हम में से कम तरीन हैं, बेसमझ हैं, तेरे पीछे लग गए हैं। हम तो तुम में और अपने आप में कोई फ़र्क नहीं पाते, हम तो तुम्हें झूठा समझते हैं। सूरह हूद आयत नंबर 27। और यूं शुरू हुई वो तवील तरीन सबर आज़मा और तरीक साज जद्दोजहद। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने इन्हें समझाया, रात को
دن کو خاموشی سے بلند آواز سے انہوں نے ہر طریقہ استعمال کیا. وہ ان کے گھروں میں جاتے، بازاروں میں کھڑے ہوتے، انہیں آخرت کی یاد دلاتے، جنت کی خوشخبری سناتے، دوزخ کے عذاب سے ڈراتے، مگر نتیجہ مذاق، طعنہ، اذیت. وہ کہتے اے نو تم ہم سے جھگڑتے ہی رہے اور بہت جھگڑا کیا، اب لیا وہ چیز جس کی تم ہمیں دھمکی دیتے ہو اگر تم سچے ہو. سورہ ہود آیت 32. نوح علیہ السلام کا صبر عظیم دیکھیے. یہ جدوجہد 950 سال تک جاری رہی. آخرکار جب قوم نے سرکشی میں ہر حد پار کر دی تو نوح علیہ السلام نے اپنے رب کے حضور ہاتھ پھیلائے. لیکن یہ دعا انتقامی نہیں تھی، یہ ایک پیغمبر کی دلسوز التجا تھی. انہوں نے عرض کیا اے میرے رب، بے شک میری قوم نے میری نافرمانی کی ہے، بس تو ہی میرے اور ان کے درمیان فیصلہ فرما اور مجھے اور میرے ساتھ مومنوں کو نجات دے دے. سورہ الشورى آیت 117 118. صحیح حدیث کی کتابوں میں بیان کیا گیا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام جب اپنی قوم کو سمجھاتے تو قوم کے سرداروں نے اپنے کمزور اور غلام لوگوں کو حکم دیا کہ وہ نوح علیہ السلام پر پتھر برسائیں. پتھروں کی بارش سے آپ علیہ السلام زخمی ہو جاتے اور بے ہوش ہو کر گر جاتے. جب ہوش آتا تو سب سے پہلے اپنے چہرے سے خون اور مٹی صاف کرتے اور فوراً یہی دعا کرتے اے اللہ میری قوم کو ہدایت دے، کیونکہ وہ جانتے نہیں ہیں. لیکن قوم نے نفرت کی انتہا کر دی. جب حضرت نوح علیہ السلام انہیں حق کی باتیں بتاتے تو اپنے کانوں میں انگلیاں ٹھوس لیتے، جیسا کہ قرآن پاک میں ارشاد ہے سورہ نوح آیت نمبر 7. بے شک میں جب بھی انہیں بلاتا ہوں تاکہ تو انہیں بخش دے تو وہ اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں ٹھوس لیتے ہیں اور اپنے کپڑوں سے سر ڈھانپ کر خود کو ڈھانپ لیتے ہیں اور اڑے رہتے ہیں اور بڑائی جتاتے ہیں. صدیاں گزر گئیں اور امید کی کوئی کرن نہ بچی. آپ علیہ السلام کی قوم کا رد عمل مذاق، اذیت اور انکار ہی رہا. تو پھر آپ علیہ السلام پر اللہ تعالیٰ نے وحی نازل کی اور فرمایا اور نوح کی طرف وحی کی گئی کہ اب تیری قوم میں سے کوئی ایمان نہیں لائے گا سوائے ان کے جو پہلے ایمان لا چکے ہیں. بس تو ان کاموں پر جو وہ کرتے ہیں غم نہ کھا اور ہماری آنکھوں کے سامنے اور ہماری وحی کے مطابق کشتی بناؤ. گویا کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیصلے کا حکم آ گیا تھا. مطلب کہ اے نوح بس کافی ہو چکا، تمہاری ذمہ داری پوری ہو چکی، اب تمہاری قوم ہدایت کا دروازہ بند کر چکی ہے. یہاں پر اللہ تعالیٰ نے بہت رحمت بھرا اور پیار بھرا حکم دیا کہ بس غم نہ کھا. اللہ اپنے نبی کو تسلی دے رہے ہیں کہ اپنے دل پر بوجھ نہ ڈالیں کیونکہ آپ نے اپنا فرض پورا کر دیا ہے. اب غم اور مایوسی کا وقت نہیں بلکہ آخری مرحلے نجات کی تیاری کا وقت ہے. اس کے بعد فوراً ہی وحی آئی اور آپ کو کشتی بنانے کا حکم ملا. جیسا کہ ارشاد ہے بس ہم نے ان کی طرف وحی بھیجی کہ ہماری آنکھوں کے سامنے اور ہماری وحی کے مطابق کشتی بناؤ. حضرت نوح علیہ السلام نے شہر سے دور ایک ایسے مقام پر کشتی بنانا شروع کی جہاں آس پاس نہ کوئی سمندر تھا نہ دریا. یہ ایک بہت بڑی کشتی تھی. لوگ وہاں سے گزرتے اور مذاق اڑاتے. اے نوح، کل تک تو نبی ہونے کا دعویٰ تھا، آج برہی بن گئے. یہ کشتی کہاں چلے گی؟ اس ریت پر؟ وہ کہے لگاتے، لیکن حضرت نوح علیہ السلام بڑے اطمینان سے جواب دیتے اگر آج تم ہم پر ہنستے ہو تو ایک وقت آئے گا ہم بھی تم پر ہنسیں گے. آخرکار مہلت کا وقت ختم ہو گیا. اللہ کا وعدہ حق تھا. نشانی یہ بتائی گئی تھی کہ جب تندور سے پانی ابلنے لگے تو سمجھ لینا وقت آ گیا ہے. جیسے ہی تندور سے پانی نکلا حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ کے حکم پر ہر جانور، پرندے اور چرندے کا ایک ایک جوڑا نر اور مادہ کشتی میں سوار کیا. ان کے ساتھ وہ چند ایماندار لوگ بھی سوار ہوئے جن کی تعداد بہت تھوڑی تھی. بعض روایات میں 80 کے قریب بتائی گئی ہے. پھر آسمان کے دروازے کھل گئے، ایسا پانی برسا لگتا تھا کہ مشکیزے کا منہ کھول دیا گیا ہو. زمین نے اپنا سینہ پھاڑ دیا اور چشمے ابل پڑے. قرآن کہتا ہے ہم نے آسمان کے دروازوں کو موسلا دھار پانی کے ساتھ کھول دیا اور زمین کو پھاڑ کر چشمے بہا دیے. نیچے سے ابلتا پانی، اوپر سے گرتا پانی، دونوں مل گئے اس کام کے لیے جو مقدر ہو چکا تھا. اب کشتی پہاڑوں جیسی لہروں کے درمیان چل رہی تھی. پوری دنیا ڈوب رہی تھی. اس خوفناک منظر میں حضرت نوح علیہ السلام کی نظر اپنے جوان بیٹے پر پڑی جو ابھی تک کنارے پر تھا اور پانی بڑھ رہا تھا. حضرت نوح علیہ السلام نے اسے پکارا اے میرے بیٹے ہمارے ساتھ سوار ہو جا اور کافروں کا ساتھ نہ دے. بیٹے نے غرور سے جواب دیا میں ابھی کس پہاڑ پر پناہ لے لوں گا، وہ مجھے بچا لے گا.
حضرت نوح علیہ السلام نے آخری بار سمجھایا، آج اللہ کے عذاب سے بچانے والا کوئی نہیں سوائے اس کے کہ جس پر وہ رحم کرے۔ اور ابھی یہ بات ہو ہی رہی تھی کہ ان دونوں کے درمیان ایک موج حائل ہو گئی اور وہ ڈوبنے والوں میں شامل ہو گیا۔ سورہ ہود آیت نمبر 42 اور 43۔ سب کچھ ختم ہو گیا، زمین پر بسنے والے تمام سرکش لوگ مٹ گئے۔ جب اللہ کی مرضی پوری ہو گئی تو حکم ہوا، اے زمین اپنا پانی نکل جا اور اے آسمان تھم جا۔ سورہ ہود آیت 44۔ پانی سوکھنے لگا اور کشتی جودی پہاڑ پر جا کر رک گئی۔ حکم دیا گیا، دور ہو وہ قوم جو ظالم تھی۔ حضرت نوح علیہ السلام کشتی سے اترے، اپنے ساتھیوں اور جانوروں کے ساتھ ایک نئی دنیا ان کے منتظر تھی۔ انسانیت کی نئی شروعات ہوئی۔ اسی لیے حضرت نوح علیہ السلام کو آدم ثانی بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ آج دنیا میں جتنی بھی نسلیں ہیں وہ انہی کی اولاد میں سے ہیں۔ تو یہ تھی حضرت نوح علیہ السلام کی صبر آموز کہانی۔ تو دوستو، حضرت نوح علیہ السلام کی زندگی اور یہ واقعہ ہمیں سکھاتا ہے کہ حق کی راہ میں مشکلات آتی ہیں، لوگ مذاق بھی اڑاتے ہیں، مگر جیت ہمیشہ صبر کرنے والوں کی ہوتی ہے۔ تعداد معنی نہیں رکھتی، ایمان معنی رکھتا ہے، اور سب سے بڑی بات، اللہ کے عذاب کے سامنے نہ کوئی رشتہ کام آتا ہے، نہ کوئی اونچا پہاڑ، نہ کوئی دولت۔ آج بھی ہم اگر گناہوں کے طوفان میں گھرے ہیں تو بچنے کی واحد کشتی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت ہے۔ اللہ ہمیں ایمان پر زندہ رکھے اور ایمان پر موت دے۔ اگر آپ کو یہ کاوش پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، کمنٹ میں آمین لکھنا نہ بھولیں۔